طرح اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 6474، کہ جو آدمی اپنی زبان، دو چیزوں کی گارنٹی مجھے دے دے، ایک تو اپنی زبان کی اور اس کی شرمگاہ کی، ان دو چیزوں کی اگر گارنٹی مجھے دے دے تو اس کی جنت کی گارنٹی اس کی ضمانت میں لیتا ہوں. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ حق مارنا ان دو چیزوں سے زیادہ ہوتا ہے. زبان سے حق مارنا یعنی غیبت، چگلی کرنا، کسی کے کسی کے خلاف بھڑا دینا، کسی کی برائی کر دینا، اس کے خلاف اس کو بھڑکا دینا، یہ ساری چیزیں زبان سے ہوتی ہے. وہ شرمگاہ سے حق ماننا یعنی کہ آپ نے کسی شرمگاہ کا استعمال کہاں کرے گا، یا تو کسی کی بیوی ہوگی وہ کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی ماں ہوگی، تو وہاں پر بھی وہ دوسرے کا حق مارا جائے گا. تو دونوں چیزوں کی اگر کوئی گارنٹی لیتا ہے تو اللہ کے رسول نے اس کی ضمانت لی کہ اس کو جنت کی بشارت دی ہے. اس طرح صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث نمبر 6580، اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اہل حقوق آئیں گے، یعنی حق لینے والے لوگ آئیں گے. اب اس کے اندر انسان تو آئیں گے ہی، لیکن یہاں پر جانور کے تعلق سے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اہل حقوق آئیں گے، حتیٰ کہ ایک سینگ والی بکری نے دنیا کے اندر بغیر سینگ والی بکری کو سینگ مارا ہوگا، کیونکہ اس کے پاس سینگ نہیں تھا تو وہ بیچاری مار کھا گئی اس سے. تو اللہ اس کو بلائے گا دونوں کو ساتھ میں، اور اس کو پھر کہے گا، اس کو سینگ دے کر اس کو کہے گا تو بھی اس سے اپنا بدلہ برابر کر لے. حالانکہ جانوروں کے لیے جنت و دوزخ کا معاملہ نہیں ہے، ان کو کوئی حساب کتاب نہیں، کیونکہ وہ ان پر گناہ ہوتے ہی نہیں، اللہ نے ان کو اختیار نہیں دیا. لیکن انصاف کی بات ہے، حق دلانے کے لیے اللہ یہ کہے گا کہ کسی کا حق مارا نہ جائے، چاہے وہ چاہے چیٹی ہو یا چاہے وہ ہاتھی ہو. تو اب ہم سوچ سکتے ہیں کہ جب اللہ بکریوں کو بلائے گا اور ان کا انصاف کرے گا اور ان کو حق دلائے گا، تو کیا ہم لوگوں کے حق مار دیں، لوگوں کی جائیدادوں کو جو ہے قبضہ کر کے بیٹھ جائیں، لوگوں کی عزتیں اتار دیں، زبان سے لوگوں کو گالیاں دے دیں، کسی کی جو ہے ماں بیٹی سے جنا کر جائیں، اور یہ سب لوگوں کے حق مار دیں اور ہمارا حساب نہ ہو، جبکہ بکریوں کا حساب ہو رہا ہے. تو یہ سب کے حق دینا پڑے گا کہ اللہ وہاں پر انصاف کرے گا، اور بکریوں کے اندر یہاں تک کہ جانور کے اندر بھی اللہ انصاف کرے گا.